میں تاریخ بڑے شوق سے میں پڑھتا ہوں، اکثر آج بھی میرے پاس کتابیں موجود ہیں. میں نے پڑھا کہ ایک دن ہلاکو تھا یا چنگیز تھا، دونوں میں سے ایک ضرور تھا کوئی نہ کوئی، یہ بازار میں سیر کرنے کے لیے گئے. تو جب بازار میں داخل ہوا نا تو بازار ایک لمبی گلی نما تھا، اس نے سپاہیوں کو کہا ادھر سے بھی بند کر دو، کوئی جانے نہ پائے کوئی آنے نہ پائے، ادھر سے بھی بند کر دو کوئی جانے نہ پائے کوئی آنے نہ پائے. ہاں جتنے بازار میں ہاں گاہک ہیں، ہاں دکاندار ہیں، ہاں جوان ہیں، ہاں بوڑھے ہیں، ہاں بچیاں ہیں، سب کی گردنیں اتار دو لائن میں کھڑی کر کے. اب وہ مورخ لکھتا ہے کہ جب لائنیں لگائی گئی نا تو تین لائنیں لگی. ہاں تو پہلی لائن کے اس اینڈ پہ نا ایک بابا جی کھڑے تھے، اب وہ ہلاکو یا چنگیز کھڑا دیکھ رہا ہے، وہ ایک ایک کر کے سار اتر رہے ہیں سب کے. جب بابا جی کی باری آنے لگی نا تو بابا جی پہلی لائن سے دوسری لائن میں چلے گئے. اب تاریخ لکھتی ہے کہ وہ دیکھ کے نا مسکرایا، اس نے تمسخر اڑایا، ہاں بابا کنہ کنہ سلیں گا. وہ دوسری لائن میں جب اس کی باری آنے لگی، بابا دوسری سے تیسری میں چلا گیا، وہ پھر مسکرایا. وہ تاریخ لکھتی ہے کہ جب سب کی گردن اتر گئی نا، اس کی باری آئی نا، تو جب جلاد اس کی گردن اتارنے لگا تو ہلاکو یا چنگیز نے اس کو کہا نہیں، اس کو پہلے میرے پاس لے کے آؤ. وہ آیا تو اس سے پوچھتا ہے جب تو پہلی لائن سے دوسری لائن میں گیا نا تو میں مسکرایا تھا کہ اچھا بابا کنہ کنہ سلیں گا، تو دوسری سے تیسری میں چلا گیا میں پھر مسکرایا تھا، اچھا بابا کہاں تک بھاگے گا، اب بتا کیا کرے گا، اب بتا کون بچائے گا تجھے. تو تاریخ لکھتی ہے کہ اس بابے کی زبان سے نکلا اب مجھے بچائے گا اللہ، اب مجھے بچائے گا اللہ. تو اس وقت لکھا ہے کہ وہ پہ بیٹھا تھا اور اس کے ہاتھ میں نا لیمو تھا، تو گھوڑے پہ بیٹھ کے نا لیمو ایسے وہ ایسے ایسے کر رہا تھا. جب اس نے بابے سے پوچھا نا اب تجھے کون بچائے گا، تو اس نے کہا اللہ. تو اس نے کہا پھر دیکھتا ہوں تیرا اللہ اب تجھے کس طرح بچاتا ہے. جلاد کو کہا اس کی گردن اتارو، وہ گردن اتارنے کے لیے لے گیا. تو لکھا ہے وہ تیش آیا نا، تھوڑا مزاج میں غصہ آیا، تو کیا ہوا، آیا لیمو ذرا زور سے پھینک بیٹھا، اس طرح نہیں آیا، وہ تھوڑا آگے گرا. جب وہ لیمو کو کیش کرنے کے لیے جھکا نا تو ادھر گھوڑا بھی حرکت میں آ گیا، وہ گھوڑے سے گر گیا. اب پاؤں اڑا اٹکا ہوا تھا رکاب میں، اب وہ گھوڑا بھاگ رہا آگے جا کے وہ چٹان سے ٹکرایا اور وہ گر کے وہاں ہی مر گیا. ادھر وہ بابے کو چھوڑ کے سارے سپاہی بھی اس طرف لگ گئے. تو پھر تاریخ کہتی ہے جس کو مارنے لگا تھا وہ وہاں ہی کھڑا تھا اور مارنے والا خود ہی مر چکا تھا. اسی لیے تو میاں صاحب نے کہا تھا مارن والے موئے محمد، مرضی رب دی ہوئی حضرت.